अस्सलाम वालेकुम डियर मेंबर्स। आज हम 74 नंबर पे नाज़िल होने वाली सूरा सुनेंगे जो कुरान पाक की मौजूदा तरतीब में 23 नंबर पे है और जब नाज़िल हुई तो 74 नंबर पे नाज़िल हुई थी। और जैसे कि आप जानते हैं कि अभी तक मक्का मुकरमा में कई साल गुजर चुके हैं और अभी तक टोटल 114 सूरतों में से यानी कुरान पाक का तकरीबन 3/4 हिस्सा मक्का मुकरमा में नाज़िल हुआ था। उसमें से अभी सिर्फ चंद सूरतें और नाज़िल होंगी और वो जो मक्का मुकरमा में नाज़िल होंगी यानी कि तकरीबन 8-10 सूरतें रह गई हैं मक्का मुकरमा में नाज़िल होने वाली। तो 74 तकरीबन सूरतें नाज़िल हो चुकी हैं और अभी तक सिर्फ 135 के करीब लोग मुसलमान हुए हैं और हिजरत हबशा भी हो चुकी है। और इस सूरत का नाम ही अल्लाह ताला ने मोमिनून रखा है और उन मोमिन मुसलमानों के नाम यानी खाली नाम के मुसलमानों के नहीं, जो अब अभी हम लोग हैं नाम के मुसलमान नहीं, वो मोमिन के आला तरीन दर्जे पे फायज होने वाले जो मोमिन थे मुसलमान, जो हमारे प्यारे नबी के साथ रातों को जाग जाग के तहज्जुद भी पढ़ते थे और हर तरह के आजमाइश में वो पूरे उतर चुके थे। अल्लाह ताला ने उनको हर तरह से आजमा लिया था और इसीलिए वो मोमिन के दर्जे पे फायज हुए थे। और कुरान पाक के अंदर जितने भी वादे हुए हैं कि ये करो तो ये दूंगा, ये चीज़ करो तो ये दूंगा उसके बदले में, ये तमाम वादे जो हैं वो मोमिनों से किए गए हैं। कोई भी वादा मुसलमानों से नहीं किया गया। और अभी आप देखें कि इस सूरत का स्टार्ट ही जो है वो जितनी आयत 8-10 आयत जो हैं उन मोमिन जो मुसलमान थे उनके लिए नाजिल हुई हैं कि वो किस तरह के मोमिन थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कद अफलहल मोमिनून, यकीनन फला पा गए वो मोमिन मुसलमान। अल्लज़िहुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन, जो अपनी नमाज में खुशू इख्तियार करते हैं, खुशू खुज़ू के साथ नमाज पढ़ते हैं, खाली टकरे नहीं मारते और खाली वो मतलब ध्यान दिमाग उनका कहीं और नहीं होता। वो बिल्कुल इतना वो आजिज़ी उनके होती है और इतना अल्लाह ताला से उनको मोहब्बत होती है और ऐसी वो नमाज पढ़ते हैं कि जिस पे रश्क आता है अल्लाह और फरिश्तों को भी। अब अल्लाह ताला उन मोमिनों की तीसरी खूबी बता रहे हैं कि वो बेहुदा बातों से यानी हर तरह की बेहुदा बातों से मुंह मोड़े रहते हैं। यानी कि कहीं भी अगर बेहुदा बात हो भी रही हो तो उस महफिल से उठ जाते हैं, ना कि उसी महफिल का हिस्सा बन जाए और वो तरह तरह की फजूल किस्म की बातें करें। और चौथी खूबी उनकी ये बयान फरमाई है कि जो ज़कात के तरीका के मुताबिक जो ज़कात देते हैं, जो अल्लाह ने हुक्म दिया है, और वो ज़कात भी अपना देते हैं। फिर अल्लाह ताला पांचवी उनकी खूबी बता रहे हैं कि अपनी शर्मगाहों की हिफाजत भी वो करते हैं। यानी कि वो जिना जैसे गुनाह कबीरा से दूर रहते हैं। और जिना जो है ना वो खाली ये नहीं होता कि गुनाह कबीरा एक हो गया, बल्कि आजकल जो ये मोबाइल इंटरनेट या टीवी या इस तरह की बेहुदा ब्लू प्रिंट्स इस तरह की जो फिल्में देखते हैं, जो इस तरह की घटिया किस्म की बेशरम जो वीडियोस देखते हैं ना, और उसको भी जिना बोलते हैं, आंखों का जिना होता है वो। तो इन चीज़ों से वो परहेज करते हैं, तब वो मोमिन के आला तरीन दर्जे पे फायज हुए हैं। और वो जो मुबाशरत के लिए सिर्फ औरतों अपनी बीवियों के पास या अपनी उन कनीज़ों जिनसे उनको निकाह किया होता है, अल्लाह ने इजाज़त दी होती है, उनके पास जाते हैं और वो जिना से बचे रहते हैं। और छठी उनकी खूबी ये अल्लाह ताला ने यहाँ पे सातवीं खूबी बयान फरमाई है कि अपने अहदो पैमान का पास रखते हैं। यानी जो वादा करते हैं वो पूरा करते हैं, वादा खिलाफी नहीं करते। वो अपनी अमानतों की भी हिफाजत करते हैं, किसी की अमानतें उनके पास हो तो उनकी हिफाजत करते हैं। और उनकी एक खूबी अल्लाह ने ये बयान फरमाई है कि अपनी नमाजों की वह हिफाजत करते हैं। यानी कि कज़ा भी हो जाए तो वो रात को ज़रूर पढ़ के सोते हैं। और यही लोग हैं मिरास पाने वाले। यानी तमाम नबियों की मिरास होती है, तो यही उम्मत के जो मोमिन मुसलमान हैं ना, ये मिरास को पाने वाले हैं। और जो वारिस होंगे जन्नत फिरदौस के वारिस होंगे, उसमें हमेशा रहेंगे इंशाअल्लाह। और वो मोमिन बनना बहुत मुश्किल काम है, अल्लाह ताला में तौफीक अता फरमाए। अब अल्लाह ताला इंसान की खलकत का वो आयात नाजिल हो रही हैं 1450 साल पहले अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमा रहे हैं, जो कि अभी साइंस ने तरक्की करके हमें ये साइंसदानों ने बताया है कि किस तरीके से माँ के पेट में बच्चा किस किस हालतों में किन किन हालतों में होता है। तो अल्लाह ताला ने सारी आयत यहाँ पे नाजिल फरमाई हैं। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि हमने इंसान को मट्टी के जौहर से, यानी जैसे होता है ना एसेंस, किसी चीज़ का एसेंस लेते हैं हम तो वो बिल्कुल जायका उसका उसी चीज़ जैसा होता है। डिफरेंट हम चीज़ों के स्ट्रॉबेरी एसेंस है, बनाना एसेंस है, रूह अफ़ज़ा का एसेंस है, इन सारी चीज़ों से मशरूबात तैयार होते हैं या बाकी आइसक्रीम और बाकी चीज़ें। तो अब देखें अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि मट्टी के जौहर से यानी मिट्टी के एसेंस से अल्लाह ताला ने इंसान की तख्लीक की है। और उसके बाद उसका नुत्फ़ा जो बयान नुत्फ़ा जो है, जो माँ के
یوٹرس میں جاتا ہے، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ پہلے تو وہ نطفہ ہوتا ہے اور وہ محفوظ جگہ پر ماں کی یوٹرس کے اندر پہلے وہ محفوظ جگہ پہ اس کو رکھ دیا جاتا ہے اس نطفے کو. اس کے بعد اس کو شکل دی جاتی ہے نطفے کو خون کے لوتھڑے کی، یعنی علقہ. نطفہ سے علقہ بنتا ہے وہ، اور ابھی سائنسدان ہمیں بتا رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ ہمیں کب بتا رہے ہیں. اور دیکھیں آپ اس کو کہ خون کا ایک لوتھڑا سا بن جاتا ہے اس نطفے سے. دوسری شکل جو اس کی چینج ہوتی ہے وہ لوتھڑا. اور وہ جو علقہ یا لوتھڑا ہے نا، وہ جونک جیسے جونک ہوتی ہے نا، اس طرح ہوتا ہے، وہ جونک کی شکل کا ہوتا ہے. پھر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ پھر ہم نے اس لوتھڑے کی بوٹی بنائی، یعنی ایسے بوٹی کی شیپ کا وہ لوتھڑا بن جاتا ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یعنی اس لوتھڑے کی جو بوٹی ہوتی ہے اس کو مزغہ کہتے ہیں عربی میں. تو اللہ فرما رہے ہیں ہم نے مزغہ بنا دیا، یعنی اس لوتھڑے کی جو تھی نا بوٹی، اس کو ہم نے مزغے کو بنا دیا. اس کو تیسری شکل یعنی چینج ہوگی اس کی. اور جب وہ مزغہ بن گیا یعنی کہ بوٹی بن گئی ایک گول سی، تو اس بوٹی کے اوپر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ہم نے ہڈیاں بنائی. اس بوٹی سے آگے سے ہڈیاں بنائی گئی، یعنی مختلف بازو کی ہڈی ہے، یہ ٹانگ کی ہڈی ہے. انسان کے جسم میں کتنی ہڈیاں ہیں آپ دیکھیں کہ وہ تمام ہڈیاں اس بوٹی سے اللہ تعالیٰ بناتے ہیں. اور پھر اللہ فرما رہے ہیں کہ ان ہڈیوں کے اوپر پھر اللہ تعالیٰ نے گوشت پوست یعنی ماس لگا دیا، تمام مسلز لگا دیے اور ماس لگا دیا جسم میں. پھر جو پانچویں حالت ہے یعنی 4 مہینے تک وہ اسی حالت میں رہا، یعنی کہ ایک ہڈیوں کے اوپر جسم ماس بھی چڑھ گیا، یعنی اس کی جسامت بن گئی. اور ابھی آپ دیکھیں اگر تو اکثر لوگ وینٹیلیٹر پہ ہوتے ہیں تو کہتے ہیں ڈاکٹر یہ کہتا ہے کہ یہ اس کا ہارٹ بھی چل رہا ہے. وہ جو چیز ہے نا، انسان جو ہوتا ہے وہ مطلب وہ سانسیں لے رہا ہے، ہارٹ بھی چل رہا ہے، سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن وہ انسان کلینکلی ڈیڈ ہو چکا ہے. ڈاکٹر ہمیں بتاتے ہیں کہ میڈیکلی یہ جو بندہ ہے نا یہ مر چکا ہے. تو وہ کیا مر چکا ہوتا ہے؟ اس کے اندر سے روح نکل چکی ہوتی ہے، یعنی وہ وفات پا چکا ہوتا ہے، لیکن وہ وینٹیلیٹر کے اوپر اس کو مصنوعی سانس دی ہوتی ہے. اب اللہ تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں کہ جب ہم نے یہ 4 حالتیں بنا لی تو 5ویں حالت ہم نے اس کو بنا کر کھڑا کیا، ایک بہت ہی ایک نئی ہی دوسری ہی مخلوق بنا ڈالی. یعنی اس کا یہ مطلب ہے کہ اس کے اندر روح ڈال دیا اللہ تعالیٰ نے. جب اس کے اندر روح آ گئی تو وہ پھر ہلے گا، جلے گا، پانی پیے گا، کھائے گا، ماں کے پیٹ سے وہ سب کچھ کرے گا، خوراک حاصل کرے گا اور سب کچھ. سو بڑا ہی بابرکت ہے وہ اللہ جس نے ایسی تخلیق فرمائی، جو سب سے بہتر تخلیق فرمانے والا ہے. پھر آگے اللہ تعالیٰ پھر حضرت نوح علیہ السلام جو ان کی قوم نے ان کے ساتھ کیا، اور حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے آخر کر تنگ آ کر دعا کی تھی کہ اے میرے رب میری مدد فرما اور ان پر وہی عذاب بھجوا دے جو مجھے جھٹلا رہے ہیں. جو حضرت نوح علیہ السلام کو یہ کہہ رہے تھے کہ آپ تو نعوذ باللہ آپ کا جو دماغ ہے وہ سٹھیا چکا ہے اور آپ بالکل ہی جو ہے نا ذہنی طور پہ آپ ذہن آپ کا کام نہیں کر رہا، جنون میں آپ لاحق ہو چکا ہے، آپ کو جنون کا عارضہ لاحق ہو چکا ہے، اور آپ جو ہے نا ہر وقت ہمیں تبلیغ کرتے رہتے ہیں. تو اللہ سے جو انہوں نے دعا فرمائی تھی وہ اس پہ لکھی ہوئی ہے، اور یہ ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ اللہ سے مدد مانگی، اور اللہ نے پھر بالآخر کشتی بنانے کا حکم دیا، اور وہ سارا اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ بیان فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ اس لیے بار بار ان کفار مکہ کو بتا رہے ہیں کہ چونکہ وہ بھی بالکل یہی باتیں کر رہے تھے جو حضرت نوح علیہ السلام کی قوم ان کو کر رہی تھی. اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جب حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کو تباہ و برباد کر دیا گیا، یعنی ڈبو دیا گیا، اور اس کے بعد ایک نئی قوم پیدا کی گئی، اور وہ پہلے تو توحید پہ ڈر اور خوف کے مارے کہ اسی طرح ہم پہ نہ سیلاب آ جائے، تو اس قوم نے پہلے تو توحید پہ قائم رہی، اور پھر بالآخر انہوں نے جب اس طرح کی دوبارہ شرک کرنا شروع کر دیا اور اسی طرح کی بن گئے جو اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرانے لگے اور اللہ کے نافرمان ہو گئے، تو ان کو بھی اسی طرح اللہ نے تباہ فرما دیا. پھر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اسی طرح ہم نے تمام انبیاء کی جو قومیں تھیں ایک قوم کے بعد دوسری قوم کو اس کی جگہ دیتے گئے، اور بالآخر جو ہے نا جو نافرمان قومیں تھیں ان کو تباہ کرتے گئے. اور ابھی تم لوگوں کے پاس یہ کتاب نازل کی گئی ہے، اور اس کتاب کی حفاظت تم لوگ کرو گے اور مومن کریں گے، اور باقی جو لوگ نہیں ایمان لا رہے ان کو عذاب دیا جائے گا. اور اے نبی، اللہ تعالیٰ اپنے پیارے نبی سے فرما رہے ہیں کہ اے نبی اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اے میرے مالک اگر آپ مجھے وہ دن عذاب کا دکھا دیں گے جس دن کا کافروں سے اہل مکہ سے وعدہ کیا جا رہا ہے کہ عذاب کا دن آئے گا، اور اے میرے مالک اگر وہ عذاب کا دن ان اہل مکہ پہ آتا ہے تو مجھے اس میں شامل نہ کیجیے گا، مجھے اسے نجات دے دیجئے. اللہ تعالیٰ اپنے نبی سے بھی فرما رہے ہیں کہ آپ بھی اپنی نجات کی دعا کریں کہ ایسا نہ ہو جیسے
کہ کئی لوگ ظالم ہوتے ہیں اور ان کے ساتھ بہت سے مظلوم بھی عذاب کی زد میں آ جاتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ اپنے نبی سے فرما رہے ہیں کہ آپ بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ عالم برزخ میں رہیں گے، یعنی کہ عالم ارواح میں رہیں گے یہاں سے جانے کے بعد یہ تمام لوگ، اور وہاں جا کے کہیں گے کاش ہمیں دنیا میں واپس بھیج دیا جائے اور ہم جا کے نیک اعمال کریں گے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ نیک اعمال نہیں کریں گے، یہ خالی زبان سے کہہ رہے ہیں، حالانکہ کریں گے وہی کرتوت جو کر کے آئے ہیں پیچھے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ عالم برزخ میں یا عالم ارواح میں جب روح نکل کے جائے گی اور ان سے اگر سوال کیا جائے کہ تم لوگ کتنے سال رہے ہو دنیا میں، تو اگر وہ 100 سال کی بھی زندگی گزار کے گئے ہوں گے تو کہیں گے ہم تو شاید 1 دن رہے ہیں یا 1.5 دن 2 دن رہے ہیں، ہم اس سے زیادہ نہیں رہے۔ آخری آیات میں بھی اللہ تعالیٰ اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے فرما رہے ہیں کہ اے نبی دعا کریں، اے میرے مالک بخش دے اور رحم فرما، اور تو ہے سب سے بہترین رحم فرمانے والا۔ بھی آپ یہ سورہ سن لیجئے۔ جزاک اللہ۔